چاہتا ہوں کہ وہ اس گھر میں واپس نہ آئے. اور اس کی بھی یہی خواہش. خدا حافظ. ارے بھی میری بچی مریم, میری بچی, جاتے جاتے وہ تمہارا گھر بھی بسا کے چلی گئی. جانتے اس نے کیا شرط رکھی تھی اپنی شادی کی, کہ جب تک میرا واپس نہیں آئے گی وہ شادی نہیں کرے گی. میری بیٹی مریم کبھی نہیں آئے گی میرے پاس, اس گھر میں نہیں آئے گی مریم کبھی. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میری بچی مجھ سے غلطی میں نے کیا کر ڈالا؟ آج کل عشق وش کہاں ہوتا ہے؟ چلو مان لو, اگر ہو جائے تو کیا کرو گی تم؟ تمہیں رومی کی طرح شیر کہوں گی, کلندر کی طرح دھمار ڈالوں گی, اور منصور کی طرح سولی چڑھ جاؤں گی. بہت ہمت والی ہو, بہت ڈیرنگ. میری بیویوں کی اپنی دوستی نبھا رہی ہوں. لیکن اسے ڈیرنگ ہونا نہیں کہتے, یہ شرمی کہتے ہیں. ہمیشہ کی طرح مجھے غلط ہی سمجھنا تھا.